قومی راجدھانی میں قداوائی بھون کے چھٹی منزل پر واقع مہانگر ٹیلی فون نگم لمیٹڈ ایم ٹی این ایل کے دفتر میں منگل کی صبح آگ لگ گئی۔ فائر بریگیڈ کے افسران نے بتایا کہ صبح تقریباً 10 بجے ایم ٹی این ایل دفتر میں آگ لگنے کی اطلاع ملی، جس کے بعد 15 فائر بریگیڈ کی گاڑیوں کو موقع پر بھیجا گیا۔ 45 منٹ کی مشقت کے بعد آگ پر قابو پا لیا گیا، حالانکہ اسے ٹھنڈا کرنے کا عمل ابھی جاری رہا۔ انہوں نے بتایا کہ حادثے میں کسی کے آگ کی زد میں آنے کی رپورٹ نہیں ہے، آگ لگنے کی وجہ ابھی تک معلوم نہیں ہو سکی اور تفتیش کے بعد ہی کچھ کہا جا سکے گا۔